آج گفتگو کا سلسلہ یہی ختم کرتا ہوں. اگلے حصے میں ذکر چھیڑوں گا اس شخصیت کا نام جن کا امام مہدی ہے. وہ کون ہے, کب اور کہاں ظہور پذیر ہوں گے, اور ان کی آمد سے پہلے دنیا کیا مناظر دیکھے گی, یہ سب کچھ اگلی نشست میں. علامہ اقبال کہتے ہیں دنیا کو ہے اس مہدی برحق کی ضرورت. یعنی اب دنیا جو مرضی ہے کرے, ایٹم بم بنائے, گھر گھر میں ایٹم بم ہو, گھر گھر میں ٹیلیفون ہو, گھر گھر میں پیسے ہوں, ہر ضروریات زندگی کی تکمیل بے تکمیل ہو, نہیں نظام عادلانہ نظام نہیں آ سکتا. دنیا کو ہے اس مہدی برحق کی ضرورت. اب اگر دنیا کو سنبھالنا ہے, اگر دنیا کے بقا چاہتے ہوں, اگر دنیا کی زندگی کو سنوارنا ہے, دنیا کو ہے اس مہدی برحق کی ضرورت. مہدی برحق کا کام کیا ہے, یہاں آپ غور کریں, اس سے آپ کا اندازہ گلے ہوگا کہ مہدی کی ضرورت کیوں ہے. ہو جس کا نگاہ زلزلے عالم افکار. علامہ اقبال کہتا ہے مہدی برحق کی ضرورت اس لیے ہے کہ ان کے نگاہ میں عالم افکار کا انقلاب ہے, عالم اجساد کا نہیں. کہ غالباً اس لیے ہوگا کہ لوگ اس کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ اس کرائسس میں, نیشنل کرائسس میں, اس شخص کو آگے بڑھ کر کوئی رول پلے کرنا چاہیے. یعنی کوئی ایسی شخصیت ہوگی جس سے یہ توقع ہو کہ وہ میدان میں آ کر اور لوگوں کی رہنمائی کرے, اور وہ اس سے بچ کر اور جا کر مکے میں چھپ جائے گا. پھر لوگ اسے تلاش کریں گے, اور تلاش کر کے پھر اس کے ہاتھ پر بیعت کریں گے خانہ کعبہ کے اندر, حالانکہ وہ یہ نہیں چاہتا ہوگا کہ اس کے ہاتھ پر بیعت کی جائے. اپنا, دوستوں, رشتہ داروں, گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.